how to write do you have a Chinese name in Chinese characters? کیا آپ کا چائنیز نام ہے؟ یہ کیسے لکھیں گے چائنیز کیریکٹرز میں؟ نی یو چونگ ون مینگ چی ما نی یو چونگ ون مینگ چی ما نی یو چونگ ون مینگ چی ما ڈو یو ہیو اے چائنیز نیم ڈو یو ہیو اے چائنیز نیم کیا آپ کا چائنیز نام ہے؟